عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر اور ایس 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 سنگٹھن نے مانسبل ضلع گاندربل میں بانڈی پورہ پارٹی کارکنوں کے ساتھ یوتھ کانونشن میٹنگ کا اہتمام کیا اور ایس ایس سنگٹھن نے مانسبل گاندربل میں ریاستی کوارڈینیٹر غلام قادر رتھر نائب صدر مہیلا مورچہ آشیہ بانو ضلع صدر گاندربل ملک ظہور احمد یوتھ صدر سنیر چودھری ضلع سیکٹری اعجاز احمد کی موجودگی میں کارکنوں کی میٹنگ کا انعقاد کیا شاہجہاں وہ پارٹی کارکنوں کو جو کچھ اہم ہدایات دیتے ہیں اور آئندہ پنچایتی انتخابات کے لیے تیار رہنے کو بھی کہتے ہیں۔ لوگوں کی کثیر تعداد نے اس پروگرام میں شرکت کی اور پارٹی کا بنیادی مقصد لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے۔ سہارا کشمیر سے محمد رفیع کی خصوصی رپورٹ۔ یہی کام کرتے تھے، پھر جب یہ آر ایس ایس میں آئے تو میں نے دیکھا ہمارے گاندربل میں اندرواند ایک ایسا علاقہ ہے، دیہاتی علاقہ، کہ وہاں پہ ہماری کنسٹیچوئنسی نیالتا صاحب تھے جی، وہ ووٹ کے ٹائم پہ آتے تھے، وہاں پہ ووٹ جمع کرتے تھے، پھر ہمیں دکھائی نہیں دیتے تھے۔ ہمارے وہاں پہ اگر آپ دیکھو گے نا، آپ ہم پہ ہنسو گے۔ برج ہے، برج ہے ایک سائڈ سے نالے میں، ایک سائڈ آپ برج کے اوپر سے کوئی جاتا نہیں، اپنے نالے کو سائڈ سے بھرائی کی ہے۔ جو ہمارے پاس لفٹ وفٹ ہیں، کسی کے پاس بائک ہے، کسی کے وہ رکھنے پڑتے ہیں، گاؤں میں ہمیں جانا پڑتا ہے، پھر فائدہ نہیں ہے اس، کوئی روڈ ہی نہیں ہے کہ ہم اپنی لفٹ لے کے اپنے گھر میں جائیں گے، کوئی فیسلٹی نہیں ہے۔ پانی کی جو فیسلٹی تھی وہ ہم نے خود اپنے پیسے لگا کے تھوڑا بہت نلکے لگائیں، وہ بھی ٹوٹتے رہتے ہیں، پھر ان کو پورے راستے میں کیچڑ ہی کیچڑ ادھر ادھر کیا۔ پر لاسٹ ٹائم ہم نے ایک آفیسر آئے تھے، انہوں نے فائل وائل نہیں کیا، آپ کنٹیسٹ کرو نا، کچھ دیکھ بھال وہ ہوتی نہیں ہے۔ ہم اس لیے ادھر آئے کہ ہمیں کچھ ہونا چاہیے۔ ہاں اس کے بعد صحیح ہے کہ نالے میں جو پل پڑا ہے وہ ایک سائڈ سے نالے میں، دوسری سائڈ سے اوپر برج پہ ہے، پلر پہ ہے، ایسے ایسے مسئلے ہیں، اس لیے ہمیں یہ تو بڑے مسئلے ہیں سر۔ میں تو سوچھ بھارت کا جو مشن ہے، مطلب جو مین صفائی کا جو ڈسٹ بین ہے، وہاں پہ رکھی ہیں پلاسٹک والی ڈسٹ بینیں رکھی ہیں، تو وہاں کے محلے والوں کی شکایت ہے کہ وہ ہفتے میں ایک بار کبھی وزٹ کرتے ہیں، ورنہ وہ آتے بھی نہیں ہیں۔ بولا آج اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اتنی خستہ، اتنا خستہ حال جو وہاں کا روڈ کا حال، اتنا خستہ ہے روڈ کا حال، نہ وہاں پہ ڈیولپڈ نام کی زیرو ہے۔ جب ہم نے ان کو پوچھا کہ آپ کا جو ڈی ڈی سی ہے کیا وہ کام نہیں کرتا ہے، لیکن جو ٹی ایس او صاحب ہے اجس کا، اس نے اس کو کوئی رپورٹ نہیں لکھا تھا۔ پھر جب ہم گئے، ہم نے روڈ بند کیا، ادھر لوگوں کے مسائل سنتے سنتے روڈ بلاک ہو گیا، ہم احتجاج پہ بیٹھے ادھر، اور اسی ٹائم ٹی ایس او جو ہے اس نے راشن سٹور کیپر جو ہے اس کو ٹرانسفر کیا گیا، اور اے ڈی صاحب سے بھی ہماری بات ہوئی، سر نے اے ڈی صاحب سے بھی بات کی ادھر، تو اس کو اسی ٹائم ٹرانسفر کیا گیا۔ کس کو؟ راشن سٹور کیپر جو ہے نا، سٹور کیپر جو ہے، ٹی ایس او کو بھی، جو سٹور کیپر ہے اس کو بھی کیا گیا۔ لوگوں کی یہ ڈیمانڈ تھی گے نا، کم سے کم آپ دس لوگ ہو تو دس لاٹ گھر بھی ہوں گے نا، اس کے بعد کل بیس ہونی چاہیے، پرسوں تیس ہونی چاہیے، ایسی کر کے یہ جو خاندانی راج ہے نا اس کو ہٹا دیں گے، اس کو ہر جگہ پہ ہٹنا ہے تو وہاں پہ بھی ہٹ جائے گا۔ چاہتا ہے نا بدلاؤ، چاہے آپ کتنا وہ پہاڑی پہ رہتا ہے، ہمیں آپ کے پاس گاڑی ہے بولے گا میرے ساتھ آ جاؤ، اس کا فائدہ ہو جائے گا، وہ خود ہی دے دے گا آپ کو کھانے کے لیے۔ اس کے 8,000 بھی بچ گئے، اگر چار خرچ بھی ہو جائیں گے، 2,000 خرچہ ہو جائے گا، تو بھی خوش وہ بھی خوش، کام بھی ہو جائے گا۔ یہ سسٹم کو بدلنا ہے، یہ سسٹم خود نہیں بدلے گا، یہ ہمیں ہم لوگوں کو بدلنا، آپ یوتھ کو بدلنا نہیں، آپ یوتھ ہو کچھ بھی بزرگ بدلاؤ لانا ہے، کیونکہ جو 70 سالوں سے ہم جیل رہے ہیں۔ میرا نام امتیاز ہے اور میں بانڈی پورہ سے ہوں، تو جو آج ہم نے یہ پارٹی جوائن کی ہے تو مجھے ان سے مل کے بہت اچھا لگا۔ تو ہم پہلے بھی کچھ پارٹیوں میں تھے، جیسے این سی تھی، پی ڈی پی تھی، تو وہ آتے تھے ہمارے لیے جیسے ووٹ کے لیے یوز کر کے چلے جاتے تھے، ٹھیک ہے۔ ہمیں آج بھی وہاں پہ برج ہیں جو آدھے نالے میں ہیں اور آدھے پلر پہ کھڑے ہیں، تو راستہ واسطہ کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ، ڈیولپ بالکل بھی نہیں ہے، تو ان لوگوں نے یوز کر کے چھوڑ دیا۔ وہاں پہ بعد میں کوئی واپس آتا ہے، جب ووٹنگ ہوتی ہے تب ہوتے ہیں، جلسے ولسے یہ ہو جاتا ہے ختم، بس اس کے بعد کوئی وہاں پہ آتا نہیں ہے۔ اور ہمارے بہت سارے گھر ہیں جو اوپر ہیں، ان کو چاول کندھو پہ چڑھا کے لے جانے پڑتے ہیں اپنے گھروں کے لیے، اور گھاس واس کچھ اٹھانا پڑتا ہے وہ بھی کندھوں پہ لینا پڑتا ہے، روڈ بالکل تو ہے نہیں ہے، پانی کے مسئلے رہ گئے، تو پانی جب آتا ہے کچھ نل کے ہم نے اپنے پیسے لگا کے، ہمیں پورا یقین ہے اور انشاءاللہ ہوگا، کیونکہ ہم نے اپنے سر سے بات کی تو ہم نے ان کی باتیں سن کے ہمیں پورا یقین ہے کہ ہاں ایسا ہو سکتا ہے اور ہم کریں گے انشاءاللہ، تو ہم انشاءاللہ ڈیولپمنٹ لائیں گے اپنے گاؤں میں۔ سمندر احمد بھانی ہے، میں بانڈی پورہ اجس سے ہوں۔ آج میٹنگ کی ہم نے، ہم نے بہت سنا، یوٹیوب پہ بھی چیک کیا ہے کہ یہ سنگٹھن بہت اچھے اچھے کام کرتے ہیں، اس لیے ہم بھی جڑنا چاہتے ہیں اس سے، آج ہم اس سے جڑے
और फ्यूचर में भी इंशाल्लाह अच्छे अच्छे काम करेंगे इनके साथ मिलके। आज हमारी बातचीत भी हुई इनके साथ, इन्होंने हमारे सपोर्ट के लिए प्रॉमिस किया कि हम आपका सपोर्ट करेंगे, इंशाल्लाह हम डेवलपमेंट में काम करेंगे। सिर्फ वोट बैंक के लिए यूज़ किया है, जब इलेक्शन होते हैं वो आ जाते हैं, फिर चार साल गायब रहते हैं। लास्ट टाइम हमने DDC मेंबर जो बनाया था तो उसने बोला कि जब हम जा रहे थे उसके पास तो इलेक्शन हुए, फिर उसने बोला अब तुम्हारा काम है हमारे पास आने, फिर वो मिला ही नहीं। फिर सडनली हमें उन वहाँ से जो DDC मेंबर हमने चूज़ किया था उसके साथ हमें डिसकनेक्ट करके हमें रखा इसके दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के साथ, फिर ना रहे वहाँ के ना रहे यहाँ के, कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ उसके बाद। अब नया इलेक्शन आया है तो वो फिर से आ रहे हैं लेकिन काम कोई नहीं हुआ। अल्लाह इंशाल्लाह भला, हमने बहुत सुना है इसके बारे में, इस संगठन के बारे में, इंशाल्लाह काम भी होगा इंशाल्लाह। एक मानसबल में एक छोटी मोटी प्रोग्राम एक बनाया, इसमें हमारी डेलीगेट कार्यकर्ता है ये, इसके बारे में हमने आज इलेक्शन का समय आने वाला है, हमारे ये जो क्रीम है जो डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा से डिस्ट्रिक्ट गांधरबल से यूथ वाले हैं, इनको हमने समझाया आप कैसे काम करना है, क्या करना है आगे आगे, हमें इलेक्शन जीतना है क्योंकि जो 70 साल से यहाँ गंद मची हुई वो हमें ख़त्म करना है। जो खानदानी राज आज इन लोगों ने आज भी बोला, जो 5-7 हैं ये घर से ही बनते हैं, हम चाहते हैं इनको इनके गांवों से ख़त्म करेंगे तो हम पूरे UT में ख़त्म करेंगे इंशाल्लाह पूरी पुरानी गंद को। हम इनके लिए एक ही मैसेज देते हैं, तो ड्रग्स की तरफ मत जाइए, बाकी लोगों को काम करे, पढ़ाई में ध्यान दे, खेल कूद में ध्यान दे, तो बहुत अच्छा।